السلام علیکم، میں ہوں صوفیہ سردار، آپ دیکھ رہے ہیں پاکستان سٹی نیوز۔ خبر شامل کرتے ہیں، میرپور خاص زرعی بینک سے چاندنی چوک تک روڈ بنوانے پر لوگوں نے ایم پی اے سیٹ ہری رام، انجینئر شاہد، ٹھیکیدار یوسف، زرعی انتظامیہ کا شکریہ ادا کیا ہے، جن کی کاوشوں اور محنت سے یہ میگا پروجیکٹ کم عرصے میں مکمل ہو گیا۔